बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, कल बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई, फिर आप लोगों के कुछ सवालात हैं, उनका सबका मजमूआ ये वीडियो है कि आखिर ऐसी क्या बात है कि पाकिस्तान में लोगों को इंसाफ नहीं मिलता। और जैसे कल अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपना ब्रॉड किया लाइव, और लाइव में उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन किए, जिसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो ये थी कि आखिर जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान की तारीख, उसमें सियासतदानों का क्या रोल रहा है। मतलब ये कि इतने करप्ट क्यों हैं। वो कहते हैं ना, मेरा बच्चा ऐसा क्यों है, इसका बाप भी ऐसे ही था, वो वाला हिसाब किताब है। पाकिस्तान में असल में जो निज़ाम चल रहा है, उसमें जो सबसे ज़्यादा तशवीशनाक चीज़ है वो ये है कि इतनी कंसिस्टेंसी से क्यों वही दो मुंह हैं जो आ जाते हैं, उनकी आल औलाद आ जाती हैं और मुल्क को लूटते खसूटते हैं हर दफ़ा, और एक दूसरे को तेरी माँ की तेरी बहन की करके चले जाते हैं। फिर उसके बाद फिर आते हो, कहते हैं ओ हमें क्यों निकाला, हमें क्यों उजाड़ा, मतलब ये सब चीज़ें। तो भाई मामलात ये हैं कि मैंने जो अभी तक देखा है ना, हम लोगों को बनाया जा रहा है बेवकूफ़। इस मुल्क के ऊपर अशराफिया नाम की कोई चीज़ है जो काबिज़ हुई भी है। अशराफिया यानी ब्यूरोक्रेट्स और एलीट क्लासेस जिनका पैसा लगा हुआ होता है, सरमायाकार। तो ये जो हमारे सियासतदान हैं, ये कोई अवामी नुमाइंदे नहीं हैं, ये उनके एम्प्लॉयज़ हैं। और वो एम्प्लॉयज़ क्या करते हैं, ये करते हैं कि आपको रिकवरी करके हम देंगे। अच्छा, कैसे? अब क्या रिकवरी करके देंगे? पहले तो ये कि जो उनका पैसा लगा है ना, तो वो रिकवर करके देंगे। कैसे देंगे? मुल्क की पुंगी बजा दी, इस मुल्क से बात बनानी है, उससे बिगाड़नी है, इस सूबे को सही करना है, उसको ख़राब करना है। ठीक है, ये है मामला। आवाम महरूमियों का शिकार, बिजली के, पेट्रोल के, गैस के रेट्स हाई, पानी ख़रीदना पड़ रहा है, और उसके बावजूद ये चीज़ें फिर भी मैसर नहीं है। अभी जंग नहीं शुरू हुई थी, तब भी जंग शुरू होते ही 400 रुपये पेट्रोल, जंग ख़त्म हो गई फिर भी 400 300 से नीचे तो है ही नहीं। अब फिर रेट बढ़ा दिए कल रात को। जब ये सब निज़ाम चलेगा तो ये क्यों रहा है? आईएमएफ से कर्जे, आवाम से टैक्सेस भारी भारी। ठीक है, अच्छा आईएमएफ का कर्जा अगर उसकी शरह लगाइए तो आवाम जो है वो तकरीबन, ख़ास तौर पे ज़ाहिर कराची टैक्स देता है, और कौन टैक्स देता है? वो तो कोई टैक्स देता नहीं है मुल्क के अंदर, जो है बात साफ। अगर केपी के टैक्स देना शुरू कर दे तो मेरा ख्याल में केपी के सबसे बड़ा टैक्स दहिंदा हो जाएगा, और मेरा ख्याल में आईएमएफ का कर्जा जो है वो हफ्ता डेढ़ हफ्ते के अंदर जो है वो निबट जाएगा। क्यों? क्योंकि स्मगलिंग चलती है, हराम के काम होते हैं, मंशियात, असलहा, और क्या कहते हैं, फिर वो लड़कों का जो बाज़ार लगता है वहाँ पर बन्नू में। ठीक है, और जो जितने भी आपको स्मगलिंग का सामान है सब मिल जाएगा। अगर उसके ऊपर टैक्स लगा दें या वो लोग टैक्स देने लगें तो आईएमएफ के कर्जे की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सबसे ज़्यादा खरबपति तो वो लोग रहते हैं। सही है ना? लेकिन नहीं करना है, ज़ाहिर है कराची वालों की गर्दन पतली है, हैदराबाद वालों की गर्दन पतली है, तो हम लोग देंगे, मीरपुर ख़ास वाले देंगे। ठीक, तो ये है मामला। अब टैक्सेस आईएमएफ के, वो एक आपने कर दिया तो मैंने आपको बता दिया, हफ्ता हफ्ता डेढ़ हफ्ते के अंदर आईएमएफ का कर्जा उतर सकता है मुल्क का। लेकिन उसमें मज़ीद अपने अपने खांचे डाल डाल के और ये सब टोपी ड्रामे करने होते हैं। इलेक्शन कैंपेन चलानी है, आने जाने करने, यार मेरा दिल कर रहा है मैं जो है वो तुर्की चला जाऊँ, पैसे कहाँ से आएंगे? टैक्स बढ़ा दो और कल जो है ना वो टिकट करा दो। टैक्स बढ़ाते ही जो है वो कल के टिकट हो जाते हैं। अच्छा, वज़ीर आज़म को जाना है, उनके साथ जो है वो उनके छछूंदरियाँ भी जाएंगी, दो तीन छछूंदर भी जाएंगे। तो ये इन लोगों को, मतलब ये कि ये लोग किसी के एम्प्लॉय हैं, वो है कौन? जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो लोग, उन लोगों के। और वो इनको हायर करते हैं जो रिकवरी ज़्यादा करके देगा। एक बारी जो है वो जरदारी की, एक बारी जो है वो नवाज शरीफ की। ठीक है,
اب جو ان کو ریکوری کر کے نہیں دے گا وہ ملک کا غدار ہے، اس کے پیچھے سب کو لگا دو، عدالتیں بھی ثبوت لے کر آئیں گی، نہیں بھی ہوں گے تب بھی کیسز کر دیں گے، اور اس کے بعد اتنا لٹکائیں گے کہ وہ بیچارہ جو ہے وہ کہے گا بھائی ہاں بھائی میں حیران ہوں. جیسے آپ کے سگنلز، ٹریفک سگنلز بکتے ہیں فقیروں کے لیے. اب جو فقیر مافیا ہے، گداگر مافیا ہے، وہ ٹریفک سگنل خریدتی ہے. جیسے گلشن کا ایک ٹریفک سگنل ہے، 1.5 کروڑ روپے میں وہ خرید لیا، ٹھیک ہے، اور مطلب خرید لے کے کرائے پہ لے لیا 1.5 کروڑ روپے پہ، اور ڈیلی کی وہاں سے اتنی ریکوری ہے کہ بس اللہ معاف کرے. پھر ڈکیت مافیا ہے، وہ ڈکیتیاں ڈلواتی ہے، ان کے بھی علاقے بٹے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. بچے اغوا کرنے کے کیسز سب مطلب سب چل رہا ہے، ہر طریقے سے اس ملک کو لوٹا جا رہا ہے، کھسوٹا جا رہا ہے. اور جو ریکوری بہترین کر کے دے گا تو وہ جو ہے وہ ملک میں ٹکے گا، وہ شریف و شرفا بھی ہوگا. یہ ہیں وہ معاملات. عدالتیں ان کے خلاف فیصلہ دیں گی بھی نہیں، اور دیں گی تو وہ جج جو ہے وہ کہیں غائب ہو جائے گا. حالات آپ کے سامنے. کل نسلا ٹاور کا دیکھ لیجئے، کتنے لوگوں کی بددعا اس جج نے جو ہے وہ سمیٹی. جج کے خلاف آپ کوئی کارروائی کر نہیں سکتے، حالانکہ کرنی چاہیے، ہونی چاہیے. پکڑ کے لے کر آؤ کہ بھائی تو نے کس برتے پہ جو ہے وہ غریبوں کی جو ہے وہ سر سے چھت چھینی. یہ جو گوٹ بنا رہے ہیں پیپلز پارٹی، پکے گوٹ کر دیے، مزید جو ہے وہ گوٹ جو ہے وہ ان کی پائپ لائن میں موجود ہیں، تو ان کو کیوں نہیں روکا جا رہا؟ یہ عوام کراچی کی خود نکلے گی تو جا کے سیٹ ہوگا. ملک میں سے یہ جو قبضہ کر کے دے رہے ہیں نا، تو لوگوں میں احساس ہونا چاہیے کہ قبضہ جو ہے وہ حرام ہے اور ہمیں یہ نہیں کرنا ہے. ان کی جتنی بھی اسکیمیں ساری کامیاب اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ ہم لوگوں کو رہنے کے لیے، سر چھپانے کے لیے چھت چاہیے. اب تو قبضے کی مل جائے وہ بھی بہت ہے. جب لوگوں میں حرام حلال کی تمیز نہیں رہے گی نا، تو پھر یہی ہوگا. اور پھر ایسی بستیوں پہ عذاب آتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غریب کی کسی کی زمین کے اوپر قبضہ کرنے والے کو جو ہے وہ سزا دیتا ہے. وہ الٹ دی جاتی ہے زمین، اور پھر آپ برداشت کیجئے، ٹھیک ہے، کیونکہ صرف وہی رہ جائے گا. تو یہ جب تک نظام صحیح نہیں ہوگا، ایلیٹ کلاسز، اشرافیہ جو اپنے آپ کو تمام پاکستانیوں سے اشرف سمجھتی ہیں، تو جب تک یہ معاملات صحیح نہیں ہوں گے، ان لوگوں کی یہ دکانداریاں ختم نہیں ہوں گے، ان لوگوں کے بزنس ختم نہیں ہوں گے. پاکستان کیوں برباد ہوا ہے؟ پاکستان برباد اس لیے ہوا ہے کیونکہ پاکستان بنتے ہی سب سے زیادہ حرامی ترین انسان جو تھا ایوب خان، وہ بھوتنی کا جو ہے وہ جس کو قائد اعظم سخت ناپسند کرتے تھے، وہ مسلط ہوا، جس نے زہر دے کے قائد اعظم کو شہید کروایا، پھر لیاقت علی خان کو شہید کروایا، پھر محترمہ فاطمہ جناح کو شہید کروایا. اور بانیان پاکستان اور ان کی پھر اولادوں کو جو ہے وہ آج تک اس کا دیا ہوا جو فتنہ تھا، کبھی وہ ذوالفقار بھٹو، کبھی بے نظیر بھٹو، کبھی شاہ نواز بھٹو، کبھی جو ہے وہ زرداری، کبھی جو ہے نواز شریف، اس صورت میں ہمیں ملتا ہے. جو اس نے بویا تھا وہ یہ لوگ اس کو مزید سینچ رہے ہیں، اور ہم لوگ بھگت رہے ہیں. یہ ہیں وہ معاملات جس کی وجہ سے پاکستان کی بربادی لگی ہے اور لگتی رہے گی. اور جو حق اور سچ پہ ہوگا اس کے اوپر غداری کے فتوے لگیں گے، اور ثبوت بھی آ جائیں گے، ثبوت جھٹلا بھی دی جائیں گے، لیکن اس کے باوجود اس کے تانے جو ہیں وہ اس کو پڑھتے رہیں گے، جیسے الطاف حسین کو پڑھتے رہے ہیں آج تک. یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ بھائی پاکستان میں جو ہے وہ اب حالات سیٹ ہونے چاہیے. تو یہ اشرافیہ آپ کی کبھی بھی نہیں سیٹ ہونے دے گی. عوام جو ہے وہ کیا ہے، 400 کا بھی پیٹرول ڈل رہا ہے، ہم نے ڈلوایا ہے، کیوں ڈلوایا؟ چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، ہم نہیں خریدیں. نہیں، دالیں جو پڑی ہیں گھر کے اندر وہ کھائیے، ٹھیک ہے. چٹنی سے وہ مرچوں سے چٹنی سے روٹی کھائیے. وہ نہیں ہوتا ہم لوگوں سے، کیونکہ ہم لوگ برگر ہو گئے ہیں، پیزا، پاستا، اور یہ سب چیزیں ہم لوگوں کو وہ ہو گئی ہیں. اب ہمیں یہی کھانی ہے. ہم لوگ دیسی نہیں رہے، پردیسی ہو گئے. دیسی جس دن بن گئے پاکستان پورا آئے گا باہر، اور اشرافیہ کے سارے اشرفیاں نیچے گرا دیں گے ہم. کیسا دیا؟ تو پاکستان کے حالات کی اصل ذمہ دار کہ کس نے پاکستان بگاڑا ہے اور لا قانونیت کیوں ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. کوئی کمی بیشی ہو گئی ہو تو معاف کیجیے گا، یہ میری اپنی پرسنل رائے ہے. اللہ حافظ.